आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा किस्सा बयान करने जा रही हूँ जिसे शायद ही आपने कभी ना सुना हो। सुल्तान अब्दुल हमीद के नाम से तो आप सब लोग वाकिफ ही होंगे। क्या आप लोग जानते हैं कि सुल्तान अब्दुल हमीद ने सांपों की कदीम यूनानी देवी मेडोसा की कब्र कुशाई की? अगर आप जानना चाहते हैं कि सुल्तान अब्दुल हमीद ने सांपों की देवी मेडोसा की कब्र कुशाई क्यों की, तो इस वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। नॉलेज की दुनिया वन से मैं हूं आपकी होस्ट फातिमा महमूद। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान अब्दुल हमीद खान, जो कि सल्तनत उस्मानिया का मजबूत और आखिरी बाइख्तियार सुल्तान हुआ करता था, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी शैतान सिर्फ लोगों से लड़ते लड़ते गुजारी, लेकिन वो एक अक्लमंद इंसान थे जो अपनी अक्ल और सलाहियतों के ताकत से दुश्मन को शिकस्त देते थे। अपने दौर में खिलाफत उस्मानिया ने इतने दुश्मन नहीं देखे थे जितने सुल्तान अब्दुल हमीद खान ने देखे, लेकिन जिनके साथ अल्लाह की मदद और ताकत शामिल हो उनको ज़िंदगी की किसी भी मैदान में हराया नहीं जा सकता। और ऐसा हुआ भी है कि खिलाफत उस्मानिया के आखिरी सुल्तान अब्दुल हमीद खान अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से तक दुश्मनों को उनकी नाक में चने चबवाते रहे। लेकिन इन तमाम वाक़यात के बावजूद ऐसे पुरस्कार भी वाक़यात थे जो कि उनको उनकी दौरे हुकूमत में पेश थे, जिसका जिक्र एक किताब में मौजूद है जिसका नाम है द अननोन सीक्रेट्स ऑफ कॉन्फिडेंस ऑफ अब्दुल हमीद खान। उस्मानी तारीख के कुछ ख़ास वाक़यात हैं जो कि उस किताब में मौजूद हैं, और वो वाक़यात दिलचस्प और हैरत अंगेज़ भी हैं। और उन चंद वाक़यात का जिक्र आज हम आपसे इस वीडियो में करने जा रहे हैं। तारीख में एक ऐसा अहम शहर इस्तांबुल, जहां आज भी कुछ ऐसे राज ज़ेरे ज़मीन में दरियाफ्त होने के मुंतज़िर हैं, जिनमें एक ऐसा हैरत अंगेज़ राज सामने आया जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। मेडोसा के बारे में तो आप शायद जानते ही होंगे, जो कि एक देवी मलाई किरदार का नाम है। मेडोसा, जो कि एक कदीम यूनानी अफसानों में से एक अहम अफसाना और एक इस अफसाने की हैसियत मामूली सी है। मेडोसा अपने सांप जैसी जुल्फें और आंखों की वजह से बाद से शोहरत याफ्ता थी, हत्ता कि कोई आदमजात इसे कत्ल नहीं कर सकता था। उसकी वजह यह थी कि जैसे ही कोई इंसान इसको देखता वो पत्थर का बन जाता था। इस किरदार को अफसानवी भी कहा जाता है, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, कोई वाकिफ नहीं। लेकिन जहां अल्लाह ने ऐसी मखलूक पैदा फरमाई है जिनमें से बहुत सी मखलूकात इंसानी इल्म से बालातर हैं, तो इस सूरत में कई लोग इन बातों का यकीन नहीं करते, जैसा कि जिन्नात और जिन की मौजूदगी को अक्सर लोग मानने से इनकार करते हैं। आधा सांप और आधी औरत के जिस्म वाला एक अफसानवी किरदार शाहमारान का भी है। देखा जाए तो ये एक अफसानवी सी बात ही लगती है, लेकिन दुनिया के बेशतर हिस्सों में इस किरदार को देखे जाने की बातें सुनने में आती हैं, और काफ़ी लोगों को ये दावा करते भी सुना है कि उन्होंने अपनी आंखों से इस मखलूक को देखा। अब ये बात कितनी सच्चाई का दर्जा रखती है, इसका इल्म तो अल्लाह के और उसके रसूल के पास ही होगा। लेकिन खिलाफत उस्मानिया में भी कुछ ऐसे वाक़यात सामने आए जिनमें कुछ ऐसी मखलूक को देखे जाने के दावे सामने आए। इस दावे को और इसकी हकीकत को जानने के लिए हमें इसकी सच्चाई जानने के लिए सन 1454 में जाना होगा। ये बात 1454 की है कि जब इटली के कुछ लोगों ने उस वक्त के सुल्तान मोहम्मद फातेह से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। सुल्तान से मुलाकात करने के लिए उन्होंने वहां मौजूद सफ़ीरों को नायाब और पेश कीमती तोहफ़े भी दिए थे कि सुल्तान मोहम्मद फातेह से उनकी मुलाकात मुमकिन हो सके, लेकिन सुल्तान ने उनके बेहद इसरार करने के बावजूद उनसे मुलाकात करने से इनकार कर दिया। लेकिन सुल्तान के बार बार इनकार करने के बावजूद वो लोग सुल्तान से मुलाकात करने पर डटे रहे। फिर सुल्तान ने अपने वजीरों को उनसे मुलाकात के लिए भेजा। ऐसे में वो लोग सुल्तान से तो ना सही, लेकिन उनके वजीरों से मिले। उस मुलाकात के पीछे की कहानी बहुत ही हैरत अंगेज और दिलचस्प है। उस वक्त वो लोग इस्तांबुल में मौजूद ज़ेरे ज़मीन एक कदीम तालाब के सिलसिले में BCL कॉस्टम कहा जाता है, वो वहाँ जाना चाहते थे। उनके ख्याल में वहाँ मौजूद ज़ेरे ज़मीन में नायाब खजाने मौजूद हैं, लेकिन उस वक्त वहाँ इख्तियारात उस्मानिया के हाथ में था।
اور وہ لوگ سلطان عبدالحمید کی اجازت کے بنا ان خزانوں تک نہیں جا سکتے تھے، اس لیے انہوں نے سلطان کے وزیروں کے ذریعے سلطان کو پیغام بھیجا کہ وہ ان سے ملنا چاہتے ہیں۔ سلطان محمد عبدالحمید فاتح، جو کہ سیاست میں بہت ہی ماہر تھا، آخرکار سلطان نے ان لوگوں سے ملاقات کرنے پر آمادگی کا اظہار کیا، اور اس ملاقات میں انہوں نے سلطان سے کہا کہ وہاں اس جگہ میں نہایت ہی نایاب خزانے چھپے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ان خزانوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، لیکن وہاں ایک پتھر کی کوئی قبر موجود ہے جو کہ وہاں موجود تمام خزانوں سے قیمتی اور نایاب ہے، اور جو اس وقت آپ کے زیر سایہ مطلب آپ کے قبضے میں ہے۔ آخرکار وہ قبر کس کی تھی، اور وہ اٹالین اس قبر کی دوسرے تمام خزانوں کی نسبت کیوں قیمتی سمجھ رہے تھے؟ اور اس کا جواب یہ ہے کہ وہ قبر میڈوسا کی تھی۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ میڈوسا ایک حقیقت ہے اور جس کو ممی کی شکل میں یہاں رکھا گیا ہے۔ انہوں نے سلطان کو اس لاش کے بدلے بہت کچھ دینے کی حامی بھری۔ اس کا تذکرہ اس کتاب میں موجود ہے جس کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ سلطان فاتح سے ملنے والے ان لوگوں کے بارے میں یہ خیال کہا جاتا ہے کہ وہ شاید بت پرست مذہب سے تعلق رکھتے تھے، لہٰذا سلطان نے ان کی تمام پیشکشوں کو رد کر دیا اور ان طالبوں پر حکومتی پہرہ مزید بڑھا دیا کہ کوئی بھی وہاں تک رسائی حاصل نہ کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ سلطان نے اس قبر کو وہاں سے کسی اور مقام پر منتقل کرنے کا حکم دیا، اور ان تمام باتوں کو نہایت ہی راز میں رکھا گیا، یہاں تک کہ سالوں بعد اس خبر کا علم عبدالسلطان حمید کو ہوا۔ سلطان عبدالحمید خان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ پراسرار اور دلچسپ کہانیوں کا شوق رکھتے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس طرح کے ناولوں کو نہایت ہی دلچسپی سے پڑھا کرتے تھے۔ ان کے تمام ناولوں کو انہوں نے اپنی ترکی زبان میں ترجمہ کروایا اور اپنی لائبریری میں رکھا۔ وہ لوگ جو سلطان محمد فاتح کے پاس میڈوسا کی لاش کو لینے کے لیے آئے تھے، انہی لوگوں کی تنظیم نے دوبارہ سلطان عبدالحمید خان سے اس بارے میں رابطہ کیا، کہ جن سے گفتگو کر کے سلطان فوراً سمجھ گئے کہ یہ لوگ مشہور شیطانی تنظیم فری مشن کے لوگ ہیں۔ چنانچہ سلطان فاتح کی طرح سلطان عبدالحمید خان نے بھی ان کو صاف صاف انکار کر دیا، لہٰذا سلطان نے خود ہی اس معاملے کی تہہ تک پہنچنے کا ارادہ کیا۔ اس مقصد کے لیے سلطان نے اپنے سب سے قابل افسران کو منتخب کیا، اور اس کتاب کے منصب نے لکھا کہ سلطان عبدالحمید خان نے اس پتھر کی قبر کو کھود کر دیکھا۔ جیسے ہی قبر کھلی، اس قبر کو دیکھتے ہی تمام کے تمام لوگ حیران اور خوف زدہ ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ اس قبر میں ایک سانپ کی شکل والی مخلوق کو ممی کی صورت میں رکھا گیا تھا، اور جس کا زیادہ تر حصہ گل سڑ چکا تھا۔ پھر سلطان عبدالحمید نے وہاں پر موجود تمام لوگوں کو حکم دیا کہ اس بات کو نہایت خفیہ رکھا جائے، کیونکہ اگر یہ بات کھل گئی اور لوگوں تک پہنچ گئی تو ان کے درمیان اس بات کو لے کر کافی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ لیکن سلطان کے علاوہ بھی فری مشن یہ بات جانتی تھی اور ہر طرح کی ممکن کوشش کرنے میں لگی ہوئی تھی کہ کسی نہ کسی طرح لاش کو حاصل کر لیں۔ اس لیے جب سلطان عبدالحمید خان کو یہ لگا کہ یہ لوگ اس راز کو فاش کرنے والے ہیں، تو سلطان ترکیب سوچی اور اس پتھر کی قبر کو لوگوں اور پریس کے سامنے رکھ دیا، لیکن اس قبر کو کھولنے سے انکار کر دیا۔ اگر اس قبر کو کھولا گیا اور اس قبر کے اندر کی چیزیں روشنی پڑنے سے خراب ہو جائیں گی، اور ہم نہیں چاہتے کہ ایسے تاریخی ورثے کو ہم ضائع کریں۔ پھر وہاں پر موجود صحافیوں نے اس قبر کی تصویریں بنائی، پھر وہ معاملہ وہیں پر ختم ہو گیا۔ آج پتھر کی قبر ترکی کے مشہور تاریخی مسجد ملا فناری عیسیٰ کے مقبرے کے قریب موجود ہے، مگر آج یہ پتھر کی قبر اندر سے خالی ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ سلطان عبدالخان نے اس قبر میں موجود میڈوسا کی لاش کو نکال کر کسی اور جگہ رکھ دیا تھا، اور اس بات کی کسی کو بھی خبر نہیں ہے، جبکہ کچھ لوگ یہ بھی مانتے ہیں کہ اس لاش کو اس تنظیم کے لوگ نکال کر لے گئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آج شیطانی تنظیموں کی بنیاد رکھنے والے شہر ویٹیکن کی عمارتوں کو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں موجود بوب کی عمارت کے اندر میٹنگ روم میں سانپ کی تصویر بنی ہوئی ہے، جو کہ واضح طور پر نظر آتی ہیں۔
تو کیا ایسا ممکن ہے کہ ایک سانپ انسان کی شکل میں خود کو تبدیل کر سکتا ہو؟ لیکن اس بارے میں تو صرف اللہ اور اللہ کی ذات ہی جانتی تھی۔ لیکن آج دنیا پر جن لوگوں کا کنٹرول ہے وہی لوگ آج سانپ بنے ہوئے ہیں، جن کا کام لوگوں کو دھوکے میں رکھ کر اپنا شیطانی مقصد پورا کرنا ہوتا ہے۔ یعنی یہ لوگ بھی آدھے سانپ اور آدھے دھڑ کی شکل میں موجود ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آتی ہے تو میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ نالج کی دنیا 1 سے اپنی ہوسٹ فاطمہ محمود اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔